بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. وزیر سندھ سید مراد علی شاہ نے بلدیہ میں پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلا کر باقاعدہ اس مہم کا افتتاح کر دیا. ہمارے نمائندہ خصوصی جاوید ابراہیم کے مطابق اس موقع پر وزیر سندھ کا کہنا تھا کہ بلدیہ کے علاقے سے گزشتہ سال پولیو کیسز ظاہر ہوئے تھے، اسی لیے بلدیہ کے عوام میں آگاہی پیدا کرنے کے لیے پولیو مہم کا آغاز بھی یہیں سے کیا جا رہا ہے. مزید اس حوالے سے دیکھتے ہیں جاوید ابراہیم منگی کی یہ رپورٹ. آج ہم یہ 7 دن کی کراچی میں پولیو کیمپین کا آج افتتاح کیا ہے یہاں ڈسٹرکٹ ویسٹ بلدیہ ٹاؤن میں. 10 سے 17 تاریخ تک یہ مہم ہماری چلے گی، جس میں ٹارگٹ ہمارا ہے تقریباً 2.5 لاکھ بچوں کو. 23 لانچز مہمانوں کو جگہ دیں کہ وہ آرام سے کام کر سکیں. آپ سب سے میں درخواست کروں گا کہ پلیز اسٹیج کو خالی رکھیں اور کچھ نہ کریں.